बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ाकिर मरवत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द टूरिस्ट डॉक्टर। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं फ़ेसबुक पे देख रहा था तो न्यू फर्स्ट ईयर एमबीबीएस के एडमिशन्स हो गई हैं। बहुत सारे मेरे जूनियर्स और जानने वाले वो पोस्ट लगा रहे थे। तो सबसे पहले तो मैं उन सारे स्टूडेंट्स को जिनका एमबीबीएस में एडमिशन हो गया है उनको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देता हूँ। और इसके अलावा जब बंदे का एडमिशन हो जाता है एमबीबीएस में तो फ़र्स्ट ईयर में स्पेशली एमबीबीएस बुक्स की सिलेक्शन थोड़ी डिफ़िकल्ट होती है। तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो बनाऊं इस हवाले से कि कौन सी बुक्स पढ़नी है और किस तरह पढ़नी है फ़र्स्ट ईयर एमबीबीएस में। आगे जाके फिर इंडिविजुअल प्रेफरेंसेस चेंज होती रहती हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मशहूर ज़माना F9 पार्क। और वैसे तो मुझे टाइम नहीं मिलता वीडियो बनाने के लिए क्योंकि फ़ाइनल ईयर के प्रेप्स चल रहे हैं हमारे, तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है टाइम मैनेज करना। अभी मैं आया था पार्क वॉक करने तो मैंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पे एक वीडियो भी बना लूँ। तो वीडियो भी बनाएंगे और साथ साथ वॉक भी करेंगे। तो स्टे इन टच। और आज का व्लॉग इधर से ही शुरू होता है। गाड़ी को मैंने लॉक किया लेकिन मेरा जैकेट अंदर रह गया है और बाहर बहुत ज़्यादा ठंड है। तो मैं सोच रहा हूँ जैकेट मैं इसीलिए लेके आया था क्योंकि जब ट्रैक पे चढ़ता हूँ तो वहाँ पे ठंड और ज़्यादा हो जाती है। तो मैं जैकेट उठा लूँ पहले अपनी। और इसके अलावा कैप की ज़रूरत नहीं होगी तो कैप को इधर ही छोड़ देता हूँ। सबसे पहले तो आप लोग ऑटम चेक करें इस्लामाबाद का। इतना मज़े का लगता है ये पार्क। वैसे थोड़ा और वैसे भी प्यारा है लेकिन ऑटम में ये और ज़्यादा प्यारा हो जाता है। वॉक करने के बाद मुझे थोड़ी मुनासिब जगह मिल गई तो मैंने सोचा मैं बाकी वीडियो यहीं पे बना लूँ। तो आज के व्लॉग का प्रॉपर आगाज़ कर लेते हैं। तो फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर को मिला के हम फर्स्ट प्रोफेशनल बोलते हैं और फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर एमबीबीएस दोनों में बेसिक साइंसेस पढ़ाते हैं। बेसिक साइंसेस इंक्लूड फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री एंड एनाटमी। तो बुक्स के हवाले से अगर मैं आपको एक जनरल बात बताऊं तो आपने ज़्यादा लॉन्ग बुक्स की तरफ मतलब नहीं देखना, ज़्यादा लॉन्ग बुक्स नहीं पढ़नी। ज़ाहिर बात है फ़र्स्ट ईयर में आपको लॉन्ग बुक से ही समझ आएगी, लेकिन वैसे मैं बता रहा हूँ कि टाइम के साथ बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं और लोग बहुत ज़्यादा स्मार्ट पढ़ना शुरू हो गए हैं। बजाय ये कि आप एक बहुत बड़ी मोटी बुक पढ़ें और फिर आप एग्ज़ाम में वहाँ क्वेश्चन अटैम्प्ट ना कर सकें, तो इससे अच्छा है कि आप उससे छोटी बुक लेकिन छोटी और प्रिसाइज़ बुक पढ़ें ताकि आपको एग्ज़ाम के दौरान कोई भी एमसीक्यू या इस तरह कोई भी क्वेश्चन अटैम्प्ट करने में मुश्किल ना हो। लेकिन फ़र्स्ट ईयर की मैं बात करूं तो ज़ाहिर बात है आपने शुरुआत तो लॉन्ग बुक से ही करनी है क्योंकि शॉर्ट बुक्स हो या दूसरी कोई जो सीरीज़ हैं यूएसएमएलई की जो बुक सीरीज़ है तो उससे आपको इतनी समझ आती भी नहीं है। आती भी है लेकिन फिर वो यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी भी डिफ़र करता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी के वाले कौन से बुक को प्रेफर करते हैं और कौन सी बुक से एग्ज़ाम बनाते हैं या पेपर बनाते हैं। बहरहाल एनाटमी से शुरू कर लेते हैं। तो एनाटमी में सबसे पहले कॉलेज में जनरल एनाटमी पढ़ाते हैं। जनरल एनाटमी के लिए सारे लोग BD चौरासिया यूज़ करते हैं। BD चौरासिया इंडियन ऑथर है और BD चौरासिया जब आप पढ़ेंगे तो उसकी इतनी ख़ास समझ नहीं आएगी। बस आपने कोशिश करना है कि जो बोन मार्किंग्स हैं, जो मसल नेम्स हैं, जो कनेक्टिव टिश्यू टेंडन्स वगैरह, इनके बस नाम याद करने हैं और ज़्यादा तौर पे आपने रटा लगाना होता है। जनरल एनाटमी में कॉन्सेप्ट भी होता है लेकिन मोस्ट ऑफ़ द चीज़ें आपने याद करनी होती हैं। और जनरल एनाटमी की फिर ज़्यादा समझ आपको तब आएगी जब आप स्पेशल एनाटमी पढ़ेंगे, जब आप सिस्टम्स पढ़ेंगे एनाटमी के, जैसे अपर लिम्ब, लोअर लिम्ब, थॉरैक्स, हेड एंड नेक। ठीक है, तो जनरल एनाटमी के बाद आपका ये स्पेशल एनाटमी आता है। तो स्पेशल एनाटमी में आपने सारे मेरे ख़्याल में फ़र्स्ट ईयर में अपर लिम्ब लोअर लिम्ब ही है तो उसके लिए स्नेल यूज़ करते हैं। स्नेल ऑथर का नाम है, ठीक है। तो स्नेल यूज़ करते हैं और एनाटमी में फिर आपके पास
ایمبریولوجی آتی ہے، تو ایمبریولوجی کے لیے میرے خیال میں آپ کو لائق حسین یوز کرنا چاہیے. لائق بہت سارے اسٹوڈنٹس اور ہر کوئی مطلب ٹیچرز بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ لینگ مین یوز کریں یا KLM، یہ 2 اور آتھرز ہیں. لیکن میرے خیال میں لائق حسین جو پاکستانی آتھر ہے اس کی بک یوز کرنی چاہیے، کیونکہ وہ بہت پریسائز لکھی ہوئی ہے، بہت آسان ورڈز میں لکھی ہوئی ہے اور آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے گی. ایمبریو کے بعد آپ کے پاس آتا ہے ہسٹالوجی. تو ہسٹالوجی آپ نے لائق حسین سے پڑھنی ہے. وہ میرے خیال میں سارے اسٹوڈنٹس لائق حسین سے ہی پڑھتے ہیں، لیکن اس کو پڑھنے کے لیے میں یہ بولوں گا کہ اس کو سارا مطلب آپ یاد نہیں کر سکتے. بہت مائنیوٹ چیزیں انہوں نے ڈالی ہوتی ہیں. ان مائنیوٹ اور جو رف چیزیں ہوتی ہیں وہ نکال کے آپ الگ سے اپنے نوٹس بنائیں، پوائنٹس بنائیں. کوئی بھی مطلب آرگن آپ پڑھ رہے ہیں، اس کی ہسٹالوجی پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو ایک اسپیسیفک فیچر کا پتہ ہونا چاہیے کہ بلیڈر میں ہے تو وہاں پہ ٹرانزیشنل ایپیتھیلیم ہے، تو وہ سب کو یاد ہوتا ہے. اس طرح ہر آرگن کا پھر ایک ہسٹولوجیکل فیچر ہوتا ہے، تو وہ آپ کو لازمی یاد ہونا چاہیے وہ فیچر. انیٹمی کے بعد ختم ہو گئی تو فزیولوجی پہ آ جاتے ہیں. فزیولوجی میں میرے خیال میں سارے اسٹوڈنٹس گائٹن اینڈ ہال جو بک ہے اسی سے شروع کرتے ہیں، اور میرے خیال میں فرسٹ ایئر میں یہ ٹھیک بھی ہے. کیپلان جو ہے USMLE کی، جو لوگ USMLE کے لیے پڑھتے ہیں تو وہ پھر کیپلان بھی یوز کرتے ہیں. تو اگر آپ وہ بھی ساتھ یوز کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، کانسیپٹس آپ کے بنیں گے. لیکن میرے خیال میں ایک بک کافی ہے، چاہے آپ پھر کیپلان پڑھیں یا پھر گائٹن اینڈ ہال پڑھیں. وہ آپ اپنی یونیورسٹی کو دیکھیں کہ آپ کی یونیورسٹی والے کون سی بک سے پیپر بناتے ہیں، تو اسی حساب سے پڑھیں. فزیولوجی کی بات یہیں پہ ختم ہو گئی. پھر آتے ہیں بایو کیمسٹری پہ. تو بایو کیمسٹری میں بھی بہت ساری بکس ہیں. اور فزیولوجی کی میں ایک اور بات ایڈ کروں کہ بہت ساری بکس ہیں، ٹھیک ہے، موٹی بکس ہیں، لیکن اور زیادہ تر آپ کو فزیولوجی میں یہ مسئلہ آئے گا کہ میکینزم کسی پروسیس کا ان نون لکھا ہوگا. گائٹن اینڈ ہال میں بار بار یہ ذکر ہوا ہے کہ یہ میکینزم ہے، بٹ دس از اسٹل انسرٹن، یا دس از اسٹل ان نون، یا اٹ ہیز ٹو بی ڈسکورڈ، یا اس طرح لکھا ہوتا ہے. تو ان چیزوں پہ خود کو بالکل بھی کنفیوز نہیں کرنا. یہ آپ نے پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ کرنی ہے، ان چیزوں میں بالکل نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. یہ بہت ہی فضول بات ہے کہ آپ ان چیزوں میں پڑھیں اور پھر میکینزم کے پیچھے پڑے رہیں اور ایک بک دیکھیں کہ اس بک میں تو گائٹن اینڈ ہال میں یہ لکھا ہے اور فلاں کیپلن میں یہ لکھا ہے، فلاں بک میں یہ لکھا ہے. نہیں، ایک بک پڑھیں اور اسی کا میکینزم یاد کریں. اور ایگزام میں بھی اس طرح کوئی چیز نہیں پوچھتے کہ جو اس طرح کنٹروورشل کانسیپٹس ہوتے ہیں یا جہاں پہ کنٹروورسی پیدا ہو رہی ہوتی ہے بٹوین 2 بکس. تو ان چیزوں میں پڑھنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. پھر آپ کے پاس بایو کیم کے لیے آپ پنکج جنائک جو انڈین آتھر ہے وہی پڑھیں، اور دس بک از مور دین انف. کوئی ستیا نارائن اور چیٹرجی اور یہ ساری بکس بالکل بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بس یہی بک کافی ہے. اور جو کیپلن کی بایو کیمسٹری ہے اگر آپ وہ پڑھ لیں تو اس سے بھی اچھا آئیڈیا آپ کو ہو جاتا ہے. لیکن میرے خیال میں کہ اگر آپ نے ایگزام کے لیے پڑھنا ہے، جو آپ کے ہوم ایگزامز ہوتے ہیں، یونیورسٹی کے ایگزامز ہوتے ہیں، یونی ایگزامز ہوتے ہیں، تو اس میں آپ نے ٹیکسٹ بک لازمی پڑھنی ہوتی ہے. وہ پھر کیپلان سے آپ کی کویسچنز کور نہیں ہوتے. ابھی میری واک بھی کمپلیٹ ہو گئی اور ویڈیو بھی میں نے بنا لی، تو میں واپس انشاءاللہ گھر جاؤں گا. گاڑی میری پارک کی ہوئی ہے میں نے. اینڈ پہ میں یہ ایڈوائس دوں گا فرسٹ ایئر نیو کمرز کو، فرسٹ ایئر MBBS والوں کو، کہ آپ نے یہ شروع میں جب آپ بکس پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو مشکل لگے گا، یا آپ کو لگے گا کہ سمجھ نہیں آ رہی، اور آپ کو پھر لگے گا کہ میں دوسری بک پہ سوئچ ہو جاؤں، کہ وہ بک ایک بک چھوڑ کے مطلب ایک آتھر کی بک، جیسے انیٹمی میں آپ نے نیل شروع کیا، اب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ مشکل ہے تو میں دوسری بک پڑھنا شروع کروں گا تو اس سے سمجھ آ جائے گی، جیسے گریز انیٹمی ہو گیا. نہیں، آپ پڑھیں، آپ پڑھتے رہیں، اور شروع کے مہینوں میں تو کہتا ہوں کہ 1 to 2 months آپ کو اتنی سمجھ نہیں آئے گی بکس کی.
میں جتنا بھی ابھی آپ کو بولوں کہ یہ بک صحیح ہے یہ بک غلط ہے آپ کو اتنا پتہ نہیں چلے گا until and unless you start studying yourself. جہاں نماز میں نے یہیں پہ بچھا دی ہے اور اندھیرا بھی ہو گیا ہے تو میں گھر جاتا تب قضا ہو جاتی، بس نماز پڑھ کے پھر انشاءاللہ میں گھر جاؤں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گاڑی سٹارٹ کر لیتے ہیں اور اب انشاءاللہ واپسی ہوگی میری گھر. تو یہ پارکنگ ایریا تھوڑا رف سا ہے تو سلو چلانی پڑتی ہے گاڑی. یہ آ گئے ہم لوگ پارک گیٹ پہ اور اس کے بعد میں ویڈیو بنانا بند کر دوں گا کیونکہ میرے پیرنٹس نے بہت سخت منع کیا ہوا ہے. الحمدللہ میں اپنے گھر پہنچ گیا ہوں. سمرائز میں اس طرح کروں گا بکس کو کہ آپ نے ایک میکینزم کے پیچھے دو بکس نہیں پڑھنی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا، الٹا نقصان پڑنا ہے آپ کو. ایگزام کے دنوں میں بندہ ایک بک بھی مشکل سے ریوائز کر لیتا ہے، ٹھیک ہے. تو ایک بک پڑھیں، وہی بک پڑھیں جو میں نے ابھی ویڈیو میں بتائیں ساری. ان میں جو کانٹینٹ ہے دس از مور دین انف، اور کہیں پہ بھی آپ سے کوئی ایم سی کیو یا کوئی چیز مس نہیں ہوگی انشاءاللہ. اور ایم سی کیوز کی پریکٹس، کویسچنز کی پریکٹس ساتھ ساتھ کرتے رہیں. ایک مرتبہ پھر تمام جونیئرز کو ڈاکٹر کمیونٹی میں ویلکم کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اچھا کیریئر دیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.